شرک نہیں کرتے، ہم کسی خاکی خاتی کسی اپنے جیسے کی بیعت نہیں کرتے، ہم بیعت خدا کرتے ہیں، مصطفیٰ کے ہاتھوں پر اللہ کی بیعت، مرتضیٰ کے ہاتھ پر اللہ کی بیعت، مجتبیٰ کے ہاتھ پر اللہ کی بیعت، شہید کربلا کے ہاتھ پر اللہ کی بیعت، عابد آل عبا کے ہاتھ پر اللہ کی بیعت، باقر آل محمد کے ہاتھ پر اللہ کی بیعت، صادق آل محمد کے ہاتھ پر اللہ کی بیعت، ہم اللہ کی بیعت کرتے ہیں. اور جب کوئی ہاتھ پردہ غیب میں ہوتا ہے تو ہم ایک پنجہ سجا کے علم تھام کے بیعت کر لیتے ہیں، مگر شر